السلام علیکم، میں ہوں نازان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل نازان لوگ. ابھی دوپہر کے 3 بج چکے ہیں، میں نکلا ہوں لوگنگ کے لیے. تو آج ہم جا رہے ہیں جیف اے فٹ بال گراؤنڈ میں، جہاں فٹ بال میچ کا فائنل ہے. تو آج کا چیف گیسٹ طلحہ محمود ہوگا، جو کہ ہری پور سے تعلق رکھتا ہے، جو سینیٹر بھی رہ چکا ہے جماعت العلماء اسلام میں. 3-4 دن ہو چکے ہیں اس کو چترال میں آ کے. ساتھ تین دوست ہیں، تو وہ آگے جا رہے ہیں. طلحہ بھائی ہے اور فارد بھائی، ثناءاللہ بھائی ہے. تو یہ میرا ولیج ہے. ابھی ہم گراؤنڈ پہ پہنچ چکے ہیں، تو آگے گراؤنڈ نظر آ رہا ہے. تو شمیانہ باندھے ہوئے ہیں، کچھ لوگ بھی آئے ہوئے ہیں کچھ لوگ بھی آئے ہوئے ہیں تو کرسی بھی لگائے ہوئے ہیں. ادھر آپ کو دکھائیں گے ادھر سے. یہ جی ایف اے فٹ بال گراؤنڈ ہے. تو ابھی میچ کا سٹارٹ ہو چکا، ابھی میچ سٹارٹ ہو چکا ہے. ابھی دونوں ٹیم بلچ کے ہیں، ایک جانان ایف سی اور ایک بلچ ایف سی کے مابین یہ فائنل میچ جاری ہے. ابھی شروع ہوا ہے، تقریبا 30 منٹ بعد چیف گیسٹ آئے گا. ابھی بہت خوبصورت شاٹ، وہ گیسٹ بھی آ چکے ہیں. جمان کافی کے بعد سپورٹر گراؤنڈ موجود. شائقین فٹ بال، آپ شائقین فٹ بال آپ سے کچھ لمبے بعد ہمارے آج کے اس فائنل میچ کے مہمان خصوصی سینیٹر طلحہ محمود صاحب ٹی کے ٹی صوبائی اسمبلی امیدوار مولانا محمد صاحب ایس ایف سی سنگور فٹ بال کی مبور سننا مسافر حکومت ہمارا جی اس بار ہمارے مہمان خصوصی ٹی صوبائی اسمبلی امیدوار حضرت مولانا فیض محمد صاحب بلچ ہوم فٹ بال کی مبور سن مسافر حکومت ہمارا جی فوٹو سیشن دے تو ابھی گراؤنڈ میں تشریف لا چکا ہے. ابھی چترالی ٹوپی
पहनाएंगे सर को کہ میں آپ کے لیے
جو کر سکا میں کرنے کی کوشش کروں گا اور اتنی کوشش کریں گے اور یاد رکھیں چترال میں خود نہیں آیا چترال کے لوگوں کی دعوت پر آیا میں آخر میں یہی کہوں گا کہ آپ کی حوصلہ افزائی میرے لئے بہت محترم ہے اور میں فاؤنڈیشن کے کوارڈینیٹر چیف کوارڈینیٹر جناب محترم سید نزاکت علی شاہ صاحب کو میں درخواست کروں گا کہ آپ ان کے سر پر ہاتھ رکھیں واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم مقتدا قابل صلی احترام حاضرین کرام چونکہ اس پا محترم الحاج کلام موسیٰ تنکل استاذ یہاں مقابلہ علیہ السلام کاغذان داخل کریم صوبائی رفیلی قومی لیکن ہے شخصیتوں پاکستان و پورا علماء کرام مشایخ اسلام اس پا خانقاہان اس پا لکروان اس پا مداریس ان مستقیمان مشورہ کری ہما اچھتاو ترشیر سنی اور اس پا شکرہ اوز یا علماء کرام وفت کی ہم نصبی ہم راضی کو عدو کہنی بس ایسا رضائی آئے گا وکیہ مصاب کی طرف سے 50,000 روپے کیش کا اعلان کرتا ہوں اور ابھی آپ کو دیتا بھی ہوں جو ہماری اس میچ کی جو انتظامی کمیٹی ہے ان سے مزارش ہے کہ وہ آپ کے مجھ سے پیسے وصول کریں اور یہ آپ کے کھلاڑیوں کی بہتری کے لیے بہترین کھیل کے لیے کوئی سہولت کے لیے یہ پیسے آپ استعمال کریں اور اسی طرح آپ کی جو ٹیمیں ہیں ان کے لیے کرکٹ کی وکٹ ہم آپ کو دیں گے اس میں فٹ بال بھی ہوگا اور کرکٹ کا سامان بھی ہوگا آپ اپنا ہمارے فاؤنڈیشن کے رضاکاروں کو نمبر دے دیں انشاءاللہ اللہ ہم گھوم کر کے وہ چیز بھی آپ کے حوالے کریں گے آپ سب سے موجودگی میں یہ 50,000 روپیہ جو انتظامی کمیٹی ہے یہ تمام کھلاڑیوں کے لیے یہ میں ان کو دے رہا ہوں بہت بہت شکریہ مفتی زبیر احمد صاحب سے تقدر اپنے پیش کر چاہتی ہوں تمام دعوت دعوت دیتا ہوں ہمارے آج میں خصوصی سر صاحب جناب سینیٹر محمد طلحہ محمود صاحب سے اپنے کہ آپ سائے کرم ہمارے آج کے اس میچ میں میل آف دی میچ کو میل آف دی میچ کو پیش کریں پاسی کی میل آف دی میچ اس کے بعد کا میل آف دی پولو میٹ کا ایوان کا ہم کو موجود ہے میں دعوت ہوگا مدنسی کو آپ آج آئے کر میل آف دی پولو میٹ کا ایوان کا مدنسی کو یہ پاسی تھا ہے گی رہا شاید فٹبال ہمارے آج کے اس فائنل میچ کے رنر اپ ٹیم پہلے شوق میں فٹبال ٹیم کے ٹیم کے آتے ہیں مسلم رنر اپ ٹرافی حاصل کرتے ہوئے شاید فٹبال آخر میں ہمارے اس فائنل میچ کے ونر ٹیم کیپٹن ونر ٹیم ہمارے آج کے مہمان خصوصی عزت آپ جناب سینٹر محمد طلحہ محمود صاحب سے ونر ٹرافی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعفنا قبل ذلك يا اله العالمين تلهم موسى الحاج تلهم موسى اس ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے اپنے نوجوانوں کی بھلائی کے لیے جو قدم اٹھایا ہے اس کو اپنی درگاہ میں قبول فرما اور اس کو کامیاب فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محمد و علیہ وسلم تو امید ہے آج کا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا تو آج کا ولوگ یہیں تک تھا اگر ویڈیو کو پسند آئے تو ضرور سبسکرائب کریں اور فیس بک پیج کو بھی فالو کرنا مت بھولیں یہاں تک کے لیے اللہ حافظ